अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद मुस्तफ़ा, अपने प्रोग्राम नज़रा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत। तमाम दोस्तों को सलाम और आदाब पहुँचे और वहाँ तक पहुँचे जहाँ तक किसी का ख्याल भी ना पहुँचे। आज की जो ख़बर है वो मुबारकबाद के साथ मैं पेश करता हूँ। उसका तज्ज़िया, पहले ख़बर फिर तज्ज़िया बड़ा ज़बरदस्त है और देखने के काबिल है। देखिए, आज आपको पता ही है कि हसीना वाजिद को भागना पड़ा मुल्क छोड़कर, और किस बेइज्जती से भागी हैं वो। तो होता यही है कि जिनकी फुटिंग्स नहीं होती ना, उनका यही हाल होता है। ये कहानी 70 से शुरू हुई थी, पहले भी हुई थी लेकिन 70 में अरूज पे पहुंची थी। मैं उस वक्त बिल्कुल नौजवान था और मुझे नाइट मेयर लगता है तकरीबन, क्योंकि उस वक्त नया नया इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला हुआ था। तो मैं नहीं समझ पाता था कि दो कौमी नज़रिया क्या है। और ऐसा जैसे लोग कहते थे, बलूचिस्तान के ख़ास तौर से कुछ लीडर थे, बुख्ती वगैरह, वो कहते थे दो कौमी नज़रिया ख़त्म हो गया। तो लेकिन मैं ये समझता हूँ कि नहीं, दो कौमी नज़रिया एक सियासी बसीरत थी कायद आज़म की और उनके साथी की। ख़ास तौर से मैं अल्लामा इक़बाल को भी दाद देता हूँ कि किस तरीके से उन्होंने सोचा कि भाई कौमें ज़िंदा रहती हैं। कौम मुसलमान कौम थी और हिंदू कौम थी। उन्होंने कहा कि नहीं, हमें अलग मुल्क बनाना है। उन्होंने अब मुल्क बनाया। वो एक अलग कहानी है कि वो किस तरीके से अपनों ने पीठ में छुरा घोंपा, वो एक अलग कहानी है। लेकिन ज़ाहिर है कि आपको पता ही है कि इंडिया जो है ना हमारा, मैं तो समझता था कि शायद वो पड़ोसी होने के नाते शायद वो कुछ इतनी दुश्मनी ना करे। लेकिन मोदी सरकार जब से आए हैं, जब से तो तबाही मचा दी उन्होंने। मुसलमानों को तो नाम सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो लेकिन अब मेरा कहने का मकसद ये है कि देखिए किस कदर कत्ल गारतगरी हुई बांग्लादेश के अंदर। कितने बेचारे बेगुनाह लोगों को मारा पीटा, जान से गए। तो अल्टीमेट नतीजा क्या निकला? ये मसनवी तरीके से था ना, वो ख़त्म हो गया असर उनका। इस्लाम एक बड़ी पावर है बांग्लादेश में, यानी पाकिस्तान जो मगरबी पाकिस्तान है ना, उससे भी बड़ी ताकत है। और मैं ये समझता हूँ कि जो बंगाली हैं वो भाई हमारे मुसलमानों के अंदर सबसे अच्छी कौम है, यूँ समझ लें आप। और एक कौम है, हाँ, बोलने वाले बंगाली हैं। उनको मजबूरन बेचारों को सरेंडर करना पड़ा और कितनी कुर्बानी देनी पड़ी। लेकिन अल्टीमेटली वो समझ गए कि नहीं, हम एक ही थे। ये गलत है बिल्कुल, जो कहानी दुश्मनों ने डाली है ना, वो बिल्कुल गलत डाली है। अब होना क्या चाहिए? मैं ये सिर्फ सवाल करता हूँ आपसे कि देखिए, जो होना था वो तो हो गया। मुल्क भी अलग बन गया। उस वक्त लोगों का यही ख्याल था ना, जब भुट्टो साहब का भी था कि 5 ने कहा था हम नहीं मानेंगे, 4.5 तक मान लिए थे और वो करेंसी पे नहीं मान रहे थे। चलो मुल्क भी अलग बन गया, मैं मान लेता हूँ, वो भी अलग हो गया। लेकिन क्या आप कन्फेडरेशन नहीं बन सकता दोनों मुल्कों का? आपकी ताकत बढ़ सकती है। पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों मिलकर एक मुल्क बन सकते हैं कन्फेडरेशन के तहत। उसकी मिसाल ये है कि अगर खुदा ना करे पाकिस्तान पे हमला होगा तो बांग्लादेश पे तस्वीर किया जाएगा, और बांग्लादेश पे होगा तो पाकिस्तान पे तस्वीर किया जाएगा। इसके लिए पाकिस्तान की फ़ौज और बांग्लादेश की फ़ौज और उसके अलावा जो सियासतदान जो सिंसियर है, लॉयल है, इसी तरीके से बांग्लादेश के भी, उनको बिठा कर इस पर बहुत काम करना पड़ेगा। और हम अपने जो खो चुकी हैं हमारी कदरें, उनको हम दोबारा हासिल कर सकते हैं। कायद आज़म को ख्वाब हम दोबारा ज़िंदा कर सकते हैं। बहुत सी बेचारी ख़वातीन लिखती हैं कि यार हमारे साथ बहुत जुल्म हो रहा है, तो हो तो रहा है, लेकिन एक अल्लाह ने एक चांस दे दिया, यूँ समझ लें आप। अगर अल्लाह ताला उनके दिमाग में आ जाए, और मुझे यकीन है कि जो हमारे इस वक्त आर्मी के लोग हैं वो भी ज़ाहिर मुहब्बे वतन हैं, जितने हम हैं मुहब्बे वतन, शायद हमसे ज़्यादा ही हों वो भी। और अब बांग्लादेश में तो आपने देख ही लिया कि उनका तो बिल्कुल जहन पलट गया। वो कहते नहीं, वो हो रही थी, शुक्राने की नफलें पड़ी जा रही थी। अब देखें सही, जो उनका वो था अंदाता शेख मुजीब, उसने कितने लोगों को बेगुनाह मारा, तो उसकी मुजस्समे तोड़े जा रहे हैं। ख़त्म हो गया उसकी कहानी। अभी तो पता नहीं क्या क्या होगा। लेकिन पाकिस्तान को एज ए कंट्री इस वक्त ज़िम्मेदारी का सबूत देना चाहिए, और बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी का सबूत देना चाहिए। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ कि जब दूसरे मुल्क फ़ायदा उठाते हैं मौक़ों से, ये थोड़ी होता चुप चाप के बैठे रहोगे हम नहीं मुदाखलत करेंगे। मुदाखलत करने की ज़रूरत नहीं है, आप उस अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाएं। गेट बेनिफिट फ्राम दी अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी ये है कि उनको गले लगाएं बांग्लादेश को,
ان کو بات کریں ان سے پوری طریقے سے، جلد بازی نہ کریں، لیکن تسلی سے پہلے حالات کو صحیح ہونے دیں، اس کے بعد ان سے بات کریں کہ بھائی ہم یہ چاہتے ہیں کہ اب پھر دوبارہ ہم جھوٹے ہوئے تو مل جاتے ہیں، بھائیوں میں تو جھگڑے ہوتے ہیں، صدیوں گزر جاتی ہیں، پھر مل جاتے ہیں، بھائی ہیں ہمارے، مسلمان ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے کسی صورت. تو ان کو پھر گلے لگاؤ، ان سے معافی مانگو، اور یقیناً وہ اتنے ظالم تو نہیں ہوں گے بیچارے، ان کے ساتھ بھی ظلم ہوا ہے، اگر آپ کے ساتھ ظلم ہوا تو ان کے ساتھ بھی ظلم ہوا ہے. اگر بے گناہ یہاں مرے ہیں پاکستان کے اندر تو بنگلہ دیش میں بے گناہ مرے تو مسلمان ہی ہے نا. میرے ذہن کے اندر ایک نائٹ میئر کی طرح ایک دفن ہے. 1970 میں نے خبر پڑھی تھی، ڈھاکہ کے اندر جو میڈیکل کالج تھا اس کے اندر مکتی جو بائنی تھی، انہوں نے کچھ لڑکیاں پکڑی تھیں ویسٹ پاکستان کے میڈیکل کالج کے اندر. تو آرمی کو ظاہر ہے انہوں نے بہت کوشش کی کہ وہ نکل آئیں، لیکن وہ نہیں نکال رہے تھے، تو ان کو پھر بمبارڈمنٹ سے اڑانا پڑا ان کو. تو اس کے لڑکی بھی مر گئی. لیکن سوال اتنا سی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا، سوال اتنا سا ہے کہ جس کے مرے ہوں گے تو وہی بتا سکتا ہے نا. اب مثال کے طور پر میرے پیٹ میں درد اگر ہے کہ کوئی بیماری اللہ نہ کرے تو وہ مجھے اس کا درد ہوگا نا، اور کسی کو تو نہیں ہوگا. دوسرے تو کہہ دیں گے یار کچھ نہیں ٹھیک ہو جائے گا، آپ دوا لے لو. لیکن جن کی بچیاں لٹ گئی، مر گئیں، ان کا کیا ہوگا؟ سوچیے آپ ذرا اپنے دل سے. مجھے لاہور کے اندر اس کے اندر ملا، بس کے اندر ایک آدمی، میں واقعی رو پڑا. وہ کہنے لگا صاحب یہ ہندوستان پاکستان بنا، ہماری بیٹی کو بھنگے نے اٹھا لیا تھا وہاں ہندوستان میں. کہنے لگا پھر اس کے 8 بچے ہو گئے. میں اب گیا تھا پچھلے دن اس کو لینے کے لیے کہ چل اب میں کیا جاؤں. تو مقصد یہ ہے کہ وہ تو اس کو پتہ ہے نا کہ کس، یعنی مطلب دیکھیں نا بھنگی کے ساتھ کس قدر ضلالت ہوئی ہے. تو اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک نیا سورج نکلا ہے. آپ یقین مانیں اللہ نے آپ کو، یہ اللہ کی مدد ہے. اللہ کی مدد ایکچولی یہ ہے، اللہ یہی چاہتا ہے کہ بھائی جب تک آپ اپنی مدد نہیں کریں گے تو میں نہیں کروں گا تمہاری. یہ جو دیش میں ہوا ہے نا، یہ اللہ نے مدد کی ہے اس طریقے سے کہ ان کے دل میں ڈالا، عوام کے دل میں ڈالا، اور وہ پھر آگے نکل گئے. جبھی تو کامیابی ہوتی ہے نا. تو آج اللہ کا شکر ہے کہ وہ ذلیل ہوئی جو یہ تھی حسینہ واجد، جس کے گردن پہ خون سوار ہے. کتنے بے گناہ لوگوں کو مارا اس نے. جماعت اسلامی کے تو بہت لوگوں کو مارا. میں جماعت اسلامی کا نہیں ہوں فیور میں، لیکن انسان تو تھے نا، انسانی جانوں کو تو تھا نا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب یہ انالیسس ہے میرا کہ اللہ کرے ہمارے جو اس وقت حکمران ہیں ان کو چاہیے کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا لیں اور اس کو اپنے گلے لگائیں. یہ ملک 2 ملک اگر ایک ملک بن جاتا ہے نا، 2 ملک ایک ملک کی صورت کے اندر کنفیڈریشن، اس میں اور بھی شامل کر سکتے ہیں ہم، جیسے ایران ہے، یا چلو ایران کو چھوڑ دیں آپ، افغانستان ہے، یا جو بھی شامل ہونا چاہے. لیکن دیکھیے بیس تو بن جائے گی نا، آپ کی بہت طاقتور بیس بن سکتی ہے. لوگ ٹیم ورک کے تحت کام کرتے ہیں. جب آپ کے پاس ایک ملک ہے تو کم طاقت ہوگی، 2 ملک ہوں گے تو زیادہ طاقت ہوگی. تو اس وقت بنگلہ دیش کی اکنامی بھی اچھی ہے. تو اگر پاکستان کی اکنامی ضرور خراب ہے لیکن اگر مکس کر دی جائے تو وہ اچھی ہو جائے گی. کچھ نہ کریں، کوئی چیز نہ، کسی کا وہ نہ ہونے دیں جیسے پہلے ہوا تھا، ناانصافی نہ ہونے دیں، کیونکہ اس سے دلوں میں بار آ جاتا ہے، اعتماد ختم ہو جاتا ہے. ان کو اسی طرح رہنے دیں، لیکن حالات دونوں کے اچھے کریں، کوشش یہ کریں. اب جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ اب ہوگا کیا، یہ تو کسی کو بھی نہیں پتہ. لیکن دیکھ لیجئے کہ انجام کس قدر عبرتناک ہوا اس کا، حسینہ واجد کا. اور ابھی بھی پریڈکشن کر دیتا ہوں کہ یہ جو ہے حسینہ واجد نکلی ہے نا، اگرتلہ میں گئی. سب سے پہلے اگرتلہ ہی اس کے باپ نے سازش شروع کی تھی. اس کے بعد یہ دہلی گئی، ابھی وہاں سے فرار ہوگی دوسرے ملک میں. جو فرار ہوتا ہے وہ قصوروار ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ آپ سمجھ لیں کہ اگر وہ قصوروار نہیں ہوتی تو وہیں رہتی کہ میں فیس کروں کنسیکوینسز، لیکن وہ قصوروار تھی اس لیے بھاگی. اب لیکن اس کا کوئی پوچھنے والا پھر بھی نہیں ہوگا. دیکھیے انجام اس کا برا ہوگا. وہ اس طریقے سے کہ اب جب وہ ایران کے شہنشاہ جب باہر نکلے تھے تو امریکہ نے پناہ نہیں دی تھی. ان کو کہا بھائی اور کسی ملک میں چلے جاؤ. پھر ان کو جانا پڑا مصر وغیرہ کے اندر. انہوں نے بہرحال تو آپ کو پتہ ہی اس کا انجام کیا ہوا. لیکن میرا کہنے کا مقصد ہے برے کاموں کا ہمیشہ انجام برا ہی ہوتا ہے. میں کسی کے لیے نہیں چاہتا برا کہ بھائی برا ہو، لیکن انہوں نے بھی تو ظلم کی انتہا کر دی. اب اگر ظلم کے خلاف بھی نہ بولیں گے تو پھر تو اللہ بھی ناراض ہو جائے گا کہ بھائی تم بولتے کیوں نہیں ہو. تو لیکن مقصد کسی کو وہ دل آزاری نہیں ہے، کسی کو
وہ کوئی پلاننگ نہیں کرنی، بس یہ ایک اچھا جسچر ہے کہ ایک محبت وطن انسان کی طرف سے کہ بھائی آپ دونوں مل کر اب پھر نئے سرے سے اپنا سفر شروع کریں جہاں پہ ختم کیا تھا آپ نے، اب پھر مل جائیں، کوئی مسئلہ نہیں. 50 سال ہوئے نا، کوئی بات نہیں، ملک ٹوٹتے ہیں. دوسری عالمگیر جنگ کے اندر اب جا کے وہ جو ویسٹ جرمنی اور ایسٹ جرمنی متحد ہوئے ہیں. اب تو ملک ٹوٹ گیا تھا نا، دونوں ایک نہیں ہوئے. ان کی اکنامی جو ویسٹ جرمنی کی تھی بہت اونچے تھی اور ایسٹ جرمنی کی بالکل نیچے تھی، لیکن اب دونوں برابر ہو گئے. تو آپ اس سے کیوں نہیں سبق سیکھتے؟ آپ کی کرنسی ویلیو بڑھ جائے گی. تو بہت سارے فوائد ہیں اگر آپ اس پہ غور کریں اور اس پہ ورک کریں صحیح طریقے سے، تو میں یقین مانیے کہ اللہ تعالیٰ بہت بڑی کامیابی دے گا. اور میں خود اس بات کا اعتراف کرتا ہوں کہ واقعی علامہ اقبال، اس نے قائد اعظم نے جو خواب دیکھا تھا اور 2 قومی نظریے پہ جو کام کیا تھا، وہ واقعی سیاسی بصیرت تھی ان کی، اور وہ کبھی ناکام ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ وہ بڑا سالڈ پروگرام تھا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیاب کرے اس میں. اور لیکن یہ ایک پازیٹیو ہے، اگر آپ سوچیں تو پازیٹیو ہے. اپنا تبصرہ ضرور دیجیے گا تاکہ ہو سکتا ہے کہ ہم کوئی اچھی چیز سوچ سکیں. شکریہ.